والسلام عليك يا حبيب الله. ادب جي ہے کہ جہاں ان کا نام آ جائے وہاں سلام آ جائے. سبحان اللہ. راستے صاف بتاتے ہیں کیا پاتے ہیں بے شک بے شک بے شک لوگ محفل کو سجاتے ہیں کیا پاتے ہیں. کون آیا آج دنیا تے ہویا گلی گلی روشنایا ابراہیمی گلشن اندر آج
अजाब